مومن کی گزارش ہے برائے مہربانی تھوڑو تھوڑو اگیا تھی ویدہ یہ پوچھے آچھن وار مومن کی جگہ بھی نہیں سکے برائے مہربانی کوشش کرنا تھوڑو تھوڑو اگیا چلا ویدہ بر محمد والے محمد بلند صلوات اندر حال میں جے مومن بیٹھا انہوں نے گزارش ہے برائے مہربانی تھوڑو تھوڑو اگیا چھی ویدہ یہ پوچھے آچھن وار مومن کی جگہ بھی نہیں سکے بر محمد والے محمد بلند صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد بارے دیگر بابا جی بلند صلوات